महीनों से, है सारे महीनों से निराला शान रमजान। जी वेलकम बैक नाज़रीन, आपका खैर मकदम है। बज़्म कुरान में पेश खिदमत है हमारी इफ्तार का सबसे खूबसूरत सेगमेंट बज़्म कुरान। जी नाज़रीन, आज बज़्म कुरान में कुरान और निज़ाम हिदायत पर हम बात करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हिदायत याफ्ता बंदे जिन पर उसका इनाम हुआ और जिन्हें उसने दुनिया में भी इज़्ज़त अता फरमाई और आखिरत में भी उन्हें इज़्ज़तों से सरफराज फरमाएगा, वो तमाम तर हिदायत याफ्ता बंदे जिनका हम हवाला और वसीला रब की बारगाह में पेश करते हैं। अल्लाह जो तेरे इनाम याफ्ता बंदे हैं, जो तेरे हिदायत याफ्ता बंदे हैं, तो उनमें से हमें उनमें शुमार फरमा। दरअसल हिदायत का मफ़हूम और हकीकत कुरान मजीद फुरक़ान हमीद की रोशनी में क्या है, आज हम इसको भी समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा हिदायत का हुसूल कसबी है या वह भी, इस पर भी इंशाअल्लाह उलमाए किराम रोशनी डालेंगे। इंसान के अपने वजूद में हुसूल हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने कौन कौन से असबाब पेश फरमाए, इस पर भी इंशाअल्लाह रोशनी डाली जाएगी। और गुफ्तगू के लिए हमारे इंशाअल्लाह तशरीफ़ ला चुके हैं मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी साहब और जनाब डॉक्टर सैयद हामिद फ़ारूक शाह बुखारी साहब, मुफ्ती आसन नवीद नियाज़ी साहब तशरीफ़ फरमा भी हैं। ये तीनों हज़रात का मैं खैर मकदम करता हूँ और समीम क़ल्ब के साथ के इन उलमाए किराम ने रोज़ाना की बुनियाद पर माशाल्लाह इस महफिल को रौनक बख्शी है। मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी साहब चूँकि अव्वल रोज़े से इंतहाए रमज़ान तक हमारे साथ हैं और मुफ्ती हसन नवीद नियाज़ी साहब भी गाहे बगाहे एक आध दिन के फ़र्क से तशरीफ़ लाते रहे, पूरा रमज़ान हमारे साथ इन्होंने खिदमत पेश की हैं। और इसके अलावा डॉक्टर सैयद हामिद फ़ारूक बुखारी शाह साहब जो गुजरात से तशरीफ़ लाए, 2 रोज़ से हमारे साथ हैं और आज भी इंशाअल्लाह उनका सफ़र हमारे साथ। ये इल्मी सफ़र है नाज़रीन, मैं भी बतौर तालिब इल्म इन उलमा के साथ इक्तिसाब फैज़ कर रहा हूँ और बहुत कुछ मेरी आगाही और आशनाई का सफ़र तय हो रहा है। यकीनन आप भी, क्योंकि मैं आप आवाम का ही नुमाइंदा हूँ, मेज़बान हूँ प्रोग्राम का, तो बतौर रिप्रेजेंटेटिव ऑफ माई ऑडियंस एंड माई व्यूअर्स मैं ये बात बड़े वसूख के साथ कहता हूँ कि मेरे इल्म में बड़ा इजाफा होता है, क्योंकि चीदा निकात ऐसे भी हैं, मुनफरिद सवालात ऐसे भी हैं कि जो अक्सर हमारे अजहान में ही गर्दिश करते रहते हैं मगर उनका जवाब हमें नहीं मिल पाता और इन उलमाए किराम की वजह से हमें इनके जवाबात सैर हासिल मिल जाते हैं। मैं प्रोग्राम का आगाज़ करता हूँ, एक सवाल मुफ्ती हसन नवीद नियाज़ी साहब की खिदमत में पेश करता हूँ कि हिदायत का हुसूल जो है वो कसबी है या वहबी है, आप इस पर रोशनी डालिए। डॉक्टर सैयद हामिद फ़ारूक शाह बुखारी साहब भी हमारे साथ तशरीफ़ ला चुके हैं, तो मैं गुजारिश करूँगा कि आप भी तशरीफ़ ले आइए। डॉक्टर साहब भी माशाल्लाह तशरीफ़ ले आए हैं और मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी साहब भी तशरीफ़ लेकर आ गए। क़िबला आप सवाल के जवाब दीजिए, फिर इंशाअल्लाह मुफ्ती साहब की तरफ आते हैं। जी अच्छा, मेरा ख्याल आपका माइक मसला कर रहा है, तो अगर आप ये माइक इस्तेमाल करें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबि मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि व बारक वसल्लम। जी देखिए, हिदायत का एक मफहूम तो होता है इरातुत तरीक, रास्ता दिखाना, और एक मफहूम है अद्दलालतुल मूसिला इलल मतलूब, मतलूब तक पहुंचाना। सही। तो ये जो मतलूब तक पहुंचाना है ये तो अल्लाह तबारक व तआला का फेल है। जो इरातुत तरीक है, रास्ता दिखाना है, ये रास्ता दिखाना भी हकीकतन तो खैर अल्लाह ही का फेल है, लेकिन अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम की तरफ, कुरान मजीद फुरकान हमीद की तरफ और दीगर दलाइल की तरफ भी इस हिदायत की निस्बत की जाती है रास्ता दिखाने की। तो ये जो रास्ता दिखाने के नतीजे में होना क्या है कि बंदे को रास्ता नज़र आना है, इसको तो आप कह सकते हैं कि बंदे के कस्ब का कोई दखल है, लेकिन जो मतलूब तक पहुँचना है, मतलूब तक बंदा पहुंच जाए, इसमें बंदे के कस्ब का दखल नहीं, ये अल्लाह की खास अता है। यानी अल्लाह तबारक व तआला जिसको अता फरमाए। जैसे विलायत के बारे में, वैसे पहले देखें नबूवत के बारे में समझें कि वहबी का माना होता है अताई, महज अता, कस्ब का कोई दखल ना हो, और कस्बी का माना होता है कोशिश के जरिए हासिल करना। तो नबूवत के बारे में तो हमारा कन्फर्म ये अकीदा है कि नबूवत वहबी है, अताई है, कस्बी नहीं है, कस्ब को किसी किस्म का कोई दखल नहीं। जो नबूवत को कस्बी जाने वो काफिर है। नबूवत वहबी ही अल्लाह अपनी अता से जिसे चाहता है अता फरमाता है, आमाल का उसमें कोई दखल नहीं है। ये अलग बात है कि अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम सारे के सारे होते आला आमाल वाले हैं, आला अखलाक के हामिल होते हैं, रज़ाइल से दूर होती हैं। ठीक है।
ولایت کی طرف آئیں تو ولایت کے بارے میں بھی علماء کاملین نے تصریح کر رکھی ہے اپنی کتب کے اندر کہ ولایت بھی در حقیقت وہبی ہے، عطائی ہے، اس میں بھی کسب کو دخل نہیں ہے، اللہ اپنی عطا سے جسے چاہتا ہے عطا فرماتا ہے۔ بندہ ساری زندگی نیک عمل کرتا رہے، اللہ اسے ولایت کا شرف عطا نہ فرمائے، مالک ہے، بادشاہ ہے، اور بندہ جو ہے وہ عمل تھوڑا کرے لیکن اللہ اسے اپنی ولایت کا شرف عطا فرما دے، مالک ہے، فعال لما یرید ہے۔ تو ولایت بھی حقیقتاً وہبی ہے، لیکن بعض بزرگ جو ولایت کو کسبی بھی کہہ دیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نبوت اور ولایت میں فرق ہے نا۔ ولایت کو کسبی ان معنوں پر کہہ دیا جاتا ہے کہ بندے کے نیک اعمال کا بھی اس میں بعض اوقات دخل یوں ہوتا ہے کہ آدمی نیک اعمال کرتا ہے تو نیک اعمال کے نتیجے میں صلے کے طور پہ اللہ اپنی ولایت کا شرف عطا فرما دیتا ہے، تو ان معنوں پر ولایت کو بھی کبھی کبھی کسبی کہہ دیا جاتا ہے۔ تو اب ہدایت جو ہے، ایک ہدایت وہ ہے جو نبی کو ملی، ایک ہدایت وہ ہے جو ولی کو ملی۔ تو وہ جو نبی کو ہدایت ملی ہے نبوت کی صورت میں، وہ ہدایت وہبی ہے، کسبی نہیں۔ اسی طرح جو ہدایت ولی کو ملی ولایت کی صورت میں، یہ ہدایت بھی وہبی ہے، کسبی نہیں۔ لیکن ویسے راستہ دکھانا وہ ہدایت تو اللہ نے عطا فرما ہی دی، ہدیناہ النجدین، ہم نے اسے دونوں راستے دکھا دیے، انا ہدیناہ السبیل، ہم نے بندے کو راستہ دکھا دیا۔ اب آگے اس کی مرضی، اما شاکرن و اما کفورا، حق مانے شکر ادا کرے یا نا شکرہ بنے کفر اختیار کرے۔ تو ہدایت جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے راستہ دکھانے کی صورت میں ہے وہ سب کو عطا فرمائی گئی ہے، اس پر عمل کرنا اور آگے اس کے نتیجے میں مطلوب تک پہنچنا۔ عمل کرنا بندے کے دائرے میں، وہ عمل کا تعلق کسب کے ساتھ ہے، آگے جو نتیجہ ہے نتیجے کا تعلق اللہ کی عطا کے ساتھ ہے، نتیجہ جو ہے وہ وہبی ہے۔ بے شک بے شک۔ مفتی محمد صلی اللہ علیہ صاحب تشریف لائیں۔ قبلہ، یہ ہدایت کا مفہوم اور اس کی حقیقت کو قرآن کی روح سے میں نے سمجھنا ہے، وہ ارشاد فرمایا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ وبارک وسلم۔ دیکھیں، ہدایت کا عام طور پر جو معنی لیا جاتا ہے نا، وہ رہنمائی کرنا، رہنمائی کرنا۔ اب رہنمائی دو طریقوں سے ہوتی ہے۔ آپ سے کسی نے راستہ پوچھا، آپ نے کہا وہ سیدھا راستہ، سیدھا راستہ جا رہا ہے، بالکل، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اراء الطریق، جو بیان فرمایا مفتی صاحب نے جی کہ راستہ آپ نے دکھا دیا ہے، صحیح۔ اور ایک ہوتا ہے کہ وہ راستہ نہیں، ہاں، آپ نے ہاتھ پکڑا، ہاں چلیے جی گاڑی میں بیٹھے، میں آپ کو پہنچا کر آتا ہوں، اچھی مثال دی۔ تو یہ ہے ایصال الی المطلوب، بالکل صحیح، مطلوب تک، مقصود تک اور منزل تک پہنچانا۔ اچھا، قرآن جب بات کرتا ہے نا، ویسے تو قرآن ہدایت کا سرچشمہ ہے، لیکن سمجھانے کے لیے جب کہتا ہے ہدی للناس، لوگوں کے لیے ہدایت ہے، یا ہدی للمتقین، یا پھر وَأَمَّا ثَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ فَاسْتَحَبُّوا الْعَمَىٰ عَلَى الْهُدَىٰ، کہ فرمایا کہ جب ہم نے قوم سمود کو ہدایت یعنی راستہ دکھایا تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے اندھے پن سے محبت کی اور اس کے پیچھے چلے، یعنی ہدایت کو اختیار نہیں کیا۔ تو یہ جو ہدایت یہاں پر فرمائی گئی، اس سے اراء الطریق مراد ہے کہ راستہ بتایا، ان کو راستہ دکھایا، لیکن وہ راستے پر نہیں چلے۔ آپ کسی کو راستہ بتا رہے ہیں کہ بھائی یہاں سے وہاں تک جانا ہے، ایک جگہ تک، تو آپ کو یہ راستہ اختیار کرنا پڑے گا، اب وہ کرے نہ کرے اس کی مرضی ہے، ٹھیک ہے نا۔ وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، دو راستے بتا دیے، اب وہ سیدھا راستہ اختیار کرتا ہے یا الٹا راستہ شیطانی راستہ اختیار کرتا ہے، اس کی مرضی ہے۔ اچھا، دوسری جو ہدایت ہے ایصال الی المطلوب، یعنی مقصود تک، منزل تک، مطلوب تک پہنچانا۔ تو یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب یہ فرماتا ہے نا ایمان والوں کی اور اعمال صالحہ کرنے والوں کی تعریف یا ایمان والوں کی صفات، تو پھر آخر میں کچھ جملے استعمال فرماتا ہے، اولئک هم المہتدون، صحیح ہے، اچھا، اولئک لهم الامن وهم مہتدون، اولئک هم المفلحون، اولئک هم الوارثون۔ تو یہ پھر اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اراء الطریق تک نہیں ہیں، انہیں راستہ فقط دکھایا نہیں گیا، یہ اپنے مطلوب، مقصود اور منزل تک پہنچ چکے ہیں۔ اور یہ بات یاد رہے پہلے سے ان کا اعلان، جی جی۔ اچھا، اب مسئلہ یہ ہے کہ جی قرآن کون سی منزل دکھاتا ہے، قرآن کون سا مطلوب دکھاتا ہے؟ تو آپ زندگی بسر کرتے ہیں نا، آپ تجارت کرتے ہیں، آپ اپنے مذہبی معاملات کو سر انجام دیتے ہیں، آپ کے ریلیشن شپ ہوتے ہیں رشتہ داروں سے، صلہ رحمی وغیرہ، آپ کا بزنس، آپ کی یہ سارے کام، میل جول، یعنی ہر چیز
یعنی آنکھ کھولنے سے لے کر آنکھ بند ہونے تک انسان کے جن جن کاموں میں رہنمائی مطلوب ہے کہ یار یہ سیدھا کیونکہ جب آپ ایک کام کرنے جاتے ہیں نا اس میں سے یعنی آپ کے پاس بہت سے راستے آتے ہیں. کوئی کہتا ہے یوں کر لو, کوئی کہتا ہے یوں کر لو. مثال کے طور پر سر میں درد ہے, میں کہتا ہوں ڈسپلین کھاؤ, یہ کہتے ہیں نہیں جی پیناڈول کھاؤ. سر کہیں گے وہ کہیں گے نہیں کچھ اور کھا لو. راستے ہزار ہیں. اب تجارت کر رہے ہیں, ایک کہہ رہا ہے کہ یوں کر لو, وہ کہہ رہے ہیں یوں کر لو, انہوں نے کہا یوں کر لو. بالکل صحیح. تو آپ کو بظاہر راستے صحیح بھی لگتے ہیں لیکن یقین نہیں ہوتا کہ یہ راستہ سیدھا ہے یا الٹا راستہ ہے. بالکل یہ بات صحیح ہے یا الٹی ہے. لیکن قرآن ہے ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم. یہ قرآن کا بھی الٹا راستہ دکھاتا ہی نہیں ہے. ہر چیز میں, ہر شعبے میں اگر رہنمائی کرے گا تو سیدھا راستہ بتائے گا, آپ کو الٹے راستوں میں نہیں الجھائے. بالکل گنجلک راستہ نہیں ہے, سیدھا سیدھا راستہ دکھاتا ہے. کوئی سوال کرو گے سیدھا راستہ, کوئی سوال. کیا اچھی بات کی آپ نے. آپ دو کالرز ہیں, شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا سوال ہے آپ؟ جی میرا یہ سوال ہے, میں نے بہت پہلے کے روزے قضا ہوا ہے. اچھا. تو میں آپ سے پہلے بھی یہ سوال کیا تھا کہ میں 2 روزے کر کے رمضان کے بعد اگر رکھ لوں, مہینے میں روزے, ہر مہینے میں 2 ہفتے میں 2 کرتی رہوں اور میرے روزے پورے ہو جائیں گے. صحیح دے دیا تھا, ہفتے میں 2 کر کے اگر قضا کر لو. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. جواب بھی دے دیا تھا ان کو اس دن. اچھا کہہ رہی ہے نا جواب نہیں دیا, جواب اس دن بھی دیا تھا, آج بھی دے دیں گے انشاءاللہ. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں لیا سے بات کر رہی ہوں. جی بول, کہاں سے بات کری؟ لیا سے بات کر رہی ہوں. جی کیا سوال ہے آپ کو؟ میرا سوال یہ ہے کہ میری مدر چیئر پر نماز پڑھتی ہیں. ٹھیک ہے. اور وہ سجدے پہ قادر نہیں ہے لیکن قیام کھڑے ہو کے کر سکتی ہیں. اچھا ٹھیک ہے. تو کیا وہ سجدہ اشاروں سے کر سکتی ہیں؟ اچھا ٹھیک ہے, چلے ٹھیک ہے. نیکسٹ کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ چلے میں شاہ صاحب کی طرف بڑھتا ہوں, کالرز لے لیں گے انشاءاللہ بعد میں. ڈاکٹر سید حامد فاروق شاہ بخاری ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے. قبلہ ویلکم اگین. آپ ماشاءاللہ آپ نے رونق بڑھائی ہے ہماری محفل کی, اور اللہ تعالیٰ سادات ہوتے ہیں. آج تیسرا دن ہے اور بہت ہم لطف اندوز ہو رہے ہیں ماشاءاللہ, اور حضرت سے مستفیض بھی ہو رہے ہیں ماشاءاللہ. مفتی صاحب آپ کی محبت ہے اور برملا آپ نے اس کا اظہار کیا. ایک ڈیسنٹ شخصیت ہے ماشاءاللہ, اور بڑے تحمل مزاجی ہے ماشاءاللہ. ماشاءاللہ صحیح بات ہے. یہ نفاست بھی اللہ کی طرف سے تحفہ انعام ہے, میں نے کم لوگوں میں دیکھی ہے, اور شاہ صاحب میں ماشاءاللہ بدرجہ اتم موجود ہے. شاہ صاحب قبلہ, ہمارے یہ انسان کے اپنے وجود میں حصول ہدایت کے لیے کون کون سے اسباب اللہ رب العالمین, کیونکہ اس وقت اسپیشلی ہم بڑی ہائی بیم پر ہوتے ہیں اور کچھ نہیں تو 150 ممالک میں اس وقت آپ کو دیکھا جا رہا ہے, اور لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ انسانی وجود میں ہدایت کے کیا اسباب اللہ نے پنہا رکھے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سلمان بھائی, آج مجھے تیسرا دن ہے اور آخری دن بھی ہے. انشاءاللہ کل میں کل واپس روانہ ہو جاؤں گا, اور اگر اللہ پاک نے زندگی دی پھر کبھی ملاقات ہوگی ضرور. تو آپ نے مجھے اپنی محبتوں کا مقروض کیا ہے. جی محسوس نہیں ہوا کہ آپ چند روز کے لیے آئے, ایسا لگتا ہے جیسے اول دن سے آپ ہمارے ساتھ ہیں. مفتی صاحب قبلہ کے ساتھ بھی کئی شامیں بھی گزری ہیں اور سحر کا وقت بھی ساتھ گزرا ہے ماشاءاللہ. تو جو صاحب عظمت ہے وہی کسی کو عزت بھی دیتا ہے اور اس بات کا اسے خیال بھی ہوتا ہے. تو مجھے بھی یقیناً بہت لطف آیا, بہت مزہ آیا. میں آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں, ARYQ TV کا شکریہ ادا کرتا ہوں, خاص طور پہ الحاج عامر فیاضی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ سارے ماشاءاللہ فیاض ہیں. آج انسان سب کچھ کر لیتا ہے لیکن کسی کو عزت دینا سب سے مشکل کام ہوتا ہے. صحیح بات ہے. اور مال بھی لوگ قربان کرتے ہیں, جان دینے کے بھی دعوے کرتے ہیں اور وعدے کرتے ہیں, لیکن عزت دینا سب سے مشکل کام ہوتا ہے. تو میری تو اتنی ہی دعا ہے کہ رب کریم آپ کی عزتوں میں مزید اضافہ فرمائے. اور قبلہ تو ماشاءاللہ بڑا خیر کا کام کر رہے ہیں اس وقت بھی, اور کراچی میں بڑا نام ہے. تو رب رحمان دنیا میں مزید عزتیں عطا فرمائے اور آخرت میں بھی بلائیاں عطا فرمائے. بالکل. اور آج کی مجلس بڑی شاندار اور جاندار آغاز ہوا ہے قبلہ کی طرف سے بھی, اور حضرت نے بڑا خوبصورت بیان فرمایا. میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ دیکھیے قرآن عزیز رہنمائی کرتا ہے کہ ہدایت 3 طرح کی ہوتی ہے. صحیح. ایک ہوتی ہے عمومی ہدایت, صحیح, جو اللہ نے ہر نباتات, جمادات, جن, انس, ہر چیز کو عطا فرمائی. ٹھیک ہے.
صرف انسان نہیں، نباتات کو، جمادات کو بھی، جمادات کو بھی، کبھی ہم اس لفظ پہ غور تو کریں نا، جمادات کو بھی اللہ نے ہدایت عطا فرمائی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب فرعون کے دربار میں گئے اور جا کر اپنے رب کا تعارف کروایا تو اس نے کہا بتائیے آپ کا رب کون ہے؟ وہ تو خدا نخواستہ اپنے آپ کو رب سمجھتا تھا، نعوذ باللہ۔ آپ نے فرمایا ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ہدی، میرا رب تو وہ ہے جس نے ہر چیز کو تخلیق فرمایا ہے پھر اسے ہدایت عطا فرمائی۔ اور ایک اور موقع پہ قرآن عزیز یہ واقعہ بیان کرتا ہے کہ جب فرعون نے پوچھا بتائیے رب العالمین کون ہے، تو آپ نے فرمایا ربکم و رب آبائکم الاولین، جو تیرا بھی رب ہے تیرے باپ کا بھی رب ہے، تو رب نہیں ہے، رب وہ ہے جو تیرا بھی رب ہے اور تیرے آبا کا رب بھی ہے، رب السماوات رب الارض بھی ہے، رب المشرق رب المغرب بھی ہے۔ تو ارشاد فرمایا گیا کہ دیکھیے میرا رب جمادات کو بھی ہدایت کرتا ہے، ہر چیز کو میرے رب نے تخلیق فرمایا انہیں ہدایت دی۔ پھر خصوصی ہدایت ہے جو میرا رب ذوی العقول کو عطا فرماتا ہے، جو صرف نباتات جمادات کے نہیں، جن و انس کو جو ذوی العقول ہیں جنہیں میرے رب نے عقل عطا فرمائی ہے انہیں ہدایت کرتا ہے۔ اس کے لیے ارشاد فرمایا من یہد اللہ فہو المہتد ومن یضلل فاولئک هم الخاسرون، کہ جنہیں رب ہدایت دیتا ہے وہ ہمیشہ کے لیے ہدایت یافتہ ہو جاتے ہیں اور جن کے لیے وہ گمراہی کو آسان کر دیتا ہے وہ ہمیشہ کے لیے خسارے میں چلے جاتے ہیں۔ تیسری وہ ہدایت ہے جو میرا رب مومنین کو عطا فرماتا ہے، جو خاص الخاص ہدایت ہے۔ اس کے لیے ارشاد فرمایا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، کہ جو ہمارے راستے میں محنت کرتے ہیں، جہاد کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، اپنی زندگی صرف کرتے ہیں تو ہم ان کے لیے ہدایت کے رستوں کو آسان کر دیتے ہیں۔ سلمان بھائی دیکھیے جناب سیدنا صدیق اکبر گھر سے چلے تھے تو صدیق اکبر نہیں تھے، آ کے سب کچھ قربان کیا ہے رسول اللہ کے قدموں میں۔ میرے آقا نے پوچھا بتاؤ کیا گھر والوں کے لیے چھوڑ کے آئے ہو؟ کہنے لگے اللہ کا اور آپ کا نام چھوڑ آیا ہوں۔ یہ کوئی آسان کام تھا کہ مکے کا سب سے بڑا تاجر ہے سب کچھ قربان کر دیتا ہے؟ اب میرے رب نے رہتی دنیا تک انہیں صدیق اکبر بنا دیا ہے۔ جناب فاروق اعظم گھر سے چلے تھے، وہ کیفیت کیا ہے واقعہ سارے جانتے ہیں۔ پھر وہ منظر آیا، کہنے لگے میں حجر اسود کو اس لیے نہیں چومتا، یہ گناہ چوس لیتا ہے، میری تو غرض یہ ہے کہ میرے محبوب نے اسے چوما ہے۔ تو میرا رب پھر یہ مقام عطا فرماتا ہے کہ آقا نے ہاتھ بلند کر کے کہا اگر میرے بعد نبوت ہوتی تو نبی جناب عمر ہوتے، فاروق اعظم بنا دیا۔ جناب عثمان ذو النورین کو تو 3 مرتبہ میرے آقا نے زندگی میں لکھ کر جنت عطا فرمائی ہے۔ اور مولا کائنات شیر خدا کی عظمت کے کیا کہنے، تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جتنی آپ کوشش زیادہ کرتے چلے جاتے ہیں، جو سوال آپ نے پہلے کیا کسبی ہے یا واہبی ہے، واہبی تو ہے ہی ہے، وہ نباتات کے لیے، جمادات کے لیے، جن و انس کے لیے، ذوی العقول کے لیے، لیکن مومن کا کام یہ ہے کہ وہ کسب سے بھی ہدایت کو حاصل کرے، کوشش کرتا جائے، بڑھاتا جائے، آگے محنت کرتا جائے، میرا رب عطا فرماتا رہتا ہے۔ واضح طور پہ ارشاد فرمایا سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق، کہ میرا رب تو آفاق میں یعنی کائنات میں اور تمہارے نفس میں بھی اس نے ہدایت کا سامان کر دیا ہے، جو کوشش کرے گا میرا رب اس کے لیے ہدایت کو کھول کے رکھ دے گا۔ وَفِي الْأَرْضِ آیَاتٌ لِلْمُوقِنِينَ وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ، اور سورۃ الشمس میں تو واضح طور پہ ارشاد فرمایا یہ الہام ہے میرے رب نے اندر رکھا ہے، وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا وَالنَّهَارِ إِذَا جَلَّاهَا وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَاهَا وَالسَّمَاءِ وَمَا بَنَاهَا وَالْأَرْضِ وَمَا طَحَاهَا وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا۔ تو انسان کے اندر میرے رب نے ہدایت کا سامان پنہا کر رکھا ہے، تو انسان اس کوشش سے بھی حاصل کرتا ہے۔ اور اگر اصحاب کہف کا واقعہ ہم پڑھیں تو اسے یہ پتہ چلتا ہے جتنے قدم آپ اٹھاتے جائیں گے میرے رب کی رحمتیں اتنا ہی آپ کو قرب عطا فرماتی ہیں۔ بہت خوب ڈاکٹر صاحب ماشاءاللہ۔ اور اسی لیے اقبال نے کہا تھا خودی کا سر نہاں لا الہ الا اللہ، خودی ہے تیغ فساں لا الہ الا اللہ۔ آپ فرما رہے ہیں نا کسب سے ہمیں کوشش کرنی ہے، تو خرد ہوئی ہے زمان و مکان کی زناری، نہ ہے زمان نہ مکان لا الہ الا اللہ۔ کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا، فریب سود و زیاں لا الہ الا اللہ۔ اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذاں لا الہ الا اللہ۔ بہت خوب ماشاءاللہ۔ کالرز ہیں ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہیلو جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ بھائی میرا سوال ہے کہ میری 5 بیٹیاں ہیں، تو 2 چھوٹی ہیں، تو ایک کی شادی کر دی، 2 کے لیے میں نے زیور بنا کے رکھا ہے 5-5 تولے، ٹھیک ہے، تو میں نے ان کی ملکیت کر دیا ہے، تو جو میں اپنا ہے میرے پاس میں اس کی زکوٰۃ دیتی ہوں، کیا وہ دوسریوں کو بھی زکوٰۃ دوں گی جو سارا ہے؟ 5-5 تولے آپ نے اپنی بیٹیوں کے لیے بنا کے رکھا ہے؟
हाँ बना के रखा है। और आपके अपने पास कितना है? मेरा तकरीबन 10-12 मेरे पास भी है। चले माशाल्लाह, अल्लाह और बरकत दे। तो मुफ्ती साहब इंशाल्लाह बताएंगे क्या सूरत हाल है। एक और कॉलर हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी क्या सवाल? भाई सलमान साहब आप सैयद ज़ात हैं, मेरा तमाम को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। और मेरा थोड़ा सा मेहरबानी करना, मैं बहुत मजबूर बेबस इंसान हूँ। मैंने बहुत सवाल किया लेकिन मुझे तसल्ली बख्श जवाब कहीं अच्छा से क्या सवाल बताइए, पूछिए। मेरा सवाल ये है कि आप 4 आदमी बैठे हैं, 4 का बैंक ही मुझे बता दे कि मैं वुजू नहीं कर सकता। वुजू नहीं कर सकता? अब उनकी लाइन ड्रॉप हो गई है लाइन पर। ये वुजू के हवाले से दोबारा आप हमें प्लीज ज्वाइन कर लीजिएगा। हम ब्रेक के बाद इंशाल्लाह हाजिर होते हैं नाज़रीन। और जो हमारे जो इंटरनेशनल कॉलर्स वगैरह रह जाते हैं और इंडोर्स नहीं कर पाते, जिस तरह वो स्कॉटलैंड और जर्मनी से हमारी बहनें आई हुई थी, तो मैं उनसे माजरत खा हूँ कि किसी वजह से अगर आपकी कॉल रह जाती है आप हमें दोबारा कॉल कर लिया करें और प्रायोरिटी दे दिया करें उनको जो यूरोप से या कहीं बाहर से, कहीं कनाडा से कॉल करते हैं, क्योंकि डोमेस्टिक कॉलर्स पर मैं समझता हूँ उन्हें फौक होना चाहिए क्योंकि वो बड़ी दूर से कॉल कर रहे हो तो फिर टाइमिंग मैच नहीं होती है, रिपीट वो नहीं देख सकते हैं। इसलिए यूट्यूब पर मैं बताना चलूँ कि हमारा हर सेगमेंट, अभी ये सेगमेंट खत्म होगा और YouTube पे फौरन अपलोड कर दिया जाएगा। ARYQ TV के ऑफिशियल चैनल पे YouTube पे आप कोई सवाल रह जाए, कोई बात रह जाए, लाइट चली जाए, आप YouTube पे हमारा चैनल ज्वाइन करें और वहां से हमारा सेगमेंट देख लिया करें। एक छोटे से मुख्तसर से खालिक के करम का है इशारा शाने रमज़ान, आका की मोहब्बत का। वेलकम बैक नाज़रीन, आपको खैर मकदम एक मरतबा फिर। और ARYQ TV की हमारी नेमत इफ्तार की जो अहम तरीन नशरियात का समझे, असल नशरियात हमारी जो है बज़्म कुरान है और मुकाबले तो नई नस्लों की तामीर के लिए और आने वाले जो मुस्तक़बिल के बीमार हैं उनके मोटिवेशन के लिए, उनकी तरगीब के लिए ये क़याम मुनक़िद किए गए। और अल्हम्दुलिल्लाह कुरान के मुकाबले हो रहे हैं क्विज़ के, उसमें भी मालूमात, तारीख़ी मालूमात, साइंसी मालूमात, इस्लामी मालूम, कुरानियात हम ज़ेर ज़िक्र ला रहे हैं। बच्चों में शौक़ और जज्बा बढ़ता चला जा रहा है। अल्लाह ताला ये काविश सही हाजी अब्दुल रऊफ़ साहब जो हमारे चेयरमैन हैं उनकी अपनी बारगाह में मंजूर कबूल फरमा। क्या खंदा पेशानी वाली शख्सियत हैं डॉक्टर साहब, आपने उस दिन अंदाज़ा भी लगाया होगा। अल्लाह ताला उनको सलामत रखे, उनके दम कदम से ये बरकतें और रंग हैं। हमारे साथ कॉलर शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी क्या सवाल है आप? मेरे 2 सवाल हैं। पहला सवाल ये है कि वुज़ू करते हुए उंगलियों और पाँव की उंगलियों का खिलाल से क्या मुराद है? उंगलियों और पाँव की उंगलियों के खलाल से, ठीक है, वुज़ू के दौरान। अच्छा, नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी जी, मैंने अमजद सोहेल साहब से, वो जो अमजद जी जी मोहम्मद सोहेल सुन रहे हैं, अमजदी साहब हैं, उनसे बात करनी आपकी है। आवाज़ सुन रहे हैं, बताइए। जी जी, वो मैंने ये पूछना है, ये जो हम वितर पढ़ते हैं जी जी, तो ये वितर 2 रकात पढ़ने के बाद इनकी दुआ पढ़ी जाती है या 3 वितर पूरे करके इसके बाद दुआ पढ़ी जाए? अच्छा, वितर की दुआ। जी जी, वितर की दुआ। ये 2 अच्छा, दुआए कुनूत की बात कर रही हैं? जी जी। अच्छा ठीक है, चले जी, एक और कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, वो आपसे सवाल करना था। जो कल उन्होंने कहा था वो खाना काबा की तरफ मुंह करके नहीं हम थूक सकते। ठीक है, वो इज्जत तो दिल में है, ठीक है, वैसे अगर जान के वो ना नहीं चाहते पहनते हम थूक, मतलब ना दानिस्ता, अगर आपको नहीं पता था किबले की समत और आपने ऐसा कर दिया, आप ये हाँ जी, पूछना चाह रहे हैं? जी जी जी, बिल्कुल ठीक है, बताएंगे बताएंगे, देखें आपकी दिल की बात भांप ली मैंने। चलें एक और कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? जी अल्लाह का करम है। सवाल क्या आपका? मेरा सवाल है, मैं हरिपुर से बोल रहा हूँ, मैं रेडी लगाता हूँ ना जी। आवाज सही नहीं आ रही आपकी। मैं अच्छा, कह रहा हूँ, आप रेडी लगाते हैं? हाँ मैं रेडी लगाता हूँ, तो मुझे किसी बंदे ने आटा भी है और घी भी है ना। अच्छा, आटा तो मेरे अपने घर में पड़ा हुआ पड़ी थी, तो मैंने आगे किसी को दे दी है। अच्छा, आपने आगे दे दिया? मसला तो नहीं है? आपने आगे किसी को दे दिया है क्या? आगे जो किसी ने आटा वगैरह राशन वगैरह दिया तो आगे दे दिया। उन्होंने कहा मैं तो रेडी लगाता हूँ, चलो मेरा गुजारा होता है और मुझसे ज्यादा कोई वो है तो उसको दे दिया। चलो एक और कॉलर हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। एक क्वेश्चन, मैं वाकई से बात कर रही हूँ। मुझे किसी ने बताया है कि जब इंसानी बदन में से रूह निकल जाती है, ठीक है, तो आंखें तो खुली रह जाती हैं। वो इसलिए रह जाती हैं कि जब तक आप जन्नत में अपना मुकाम देख नहीं लेते।
تو کیا یہ اس میں کوئی حقیقت ہے؟ کائنڈلی اس حوالے سے گائیڈ. اچھا چلیں بتائیں گے انشاءاللہ آپ کو. ہم نے ایک پروگرام اس پہ بھی کیا تھا توہم پرستی پر, اور سر ایسی ایسی باتیں جو بالکل کامنلی ہمارے یہاں بہت زیادہ یوز ہوتی ہیں, وہ باتیں سننے میں آئی تھی. بہرحال ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی جان سوال پوچھنا, جب 4 فرض اور بندہ پڑھتا ہو یا پھر سنتے پڑھتا ہو اور تیار تو بیٹھنا ہو, بندہ نہ بیٹھ کھڑا ہو جائے, پھر فاتحہ پڑھ لے یا کوئی اور سورت پڑھ لے, یاد آ جائے میں نے یہ بیٹھنا تھا, تو پھر اس کا کیا حکم ہے؟ اچھا ٹھیک ہے, یاد مطلب اس کو بیٹھنا یاد نہیں آیا اور کھڑا ہو گیا اور پھر کہے مجھے بیٹھنا تھا میں بیٹھا نہیں, تو پھر اس طرف ہم کس طرح جو ہے نا. اب صاحب کالرز تو جاری رہیں گے, میں کچھ ذرا کانٹینٹ سے ریلیٹڈ آپ لوگوں سے ایک سوال اور کر لوں. مفتی صاحب یہ بتائیے, اللہ تعالیٰ نے ہدایت کے لیے جو نظام قائم فرمایا ہے, جو سسٹم ہے, مطلب میں سمجھتا ہوں سسٹم آف سکسیس ہے, وہ کیا سسٹم, وہ کیا نظام ہے؟ دیکھیں رب تعالیٰ نے بڑا بہترین سسٹم قائم فرمایا ہے. ٹھیک ہے, وہ کیا؟ ہر چیز کے لیے, انسان کے فائدے کے لیے. صحیح. اسی طریقے سے انسانی ہدایت کے لیے نا بہترین سسٹم قائم ہے. اچھا, ایک سسٹم کو ہم کہتے ہیں انٹرنلی, صحیح, اور ایک کو کہتے ہیں ایکسٹرنلی. ٹھیک ہے نا, ہم پہلے آ جاتے ہیں ایکسٹرنلی پہ, یعنی جو خارجی سسٹم ہے وہ کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے ارسال رسل, یعنی تمام رسل عظام علیہم السلام کو, تمام انبیاء علیہم السلام کو کیوں بھیجا؟ صحیح, کہ وہ ہدایت دیں, میرے بندوں کو ہدایت دے کر میرے بارگاہ کی طرف لائیں اور انہیں نجات دنیاوی اور نجات اخروی کی طرف لے کر جائیں. اور سارے انبیاء اور سارے رسول اعظام علیہم السلام نے آ کر یہی ہدایت کی تبلیغ کا فریضہ سر انجام دیا. تو نمبر 1 ہے ارسال رسول, نمبر 2 ہے انزال کتب, کہ صرف جو ہے وہ یوں سمجھ لیجئے کہ عملی طور پر تو رسولوں کو بھیجا کہ رسول پریکٹیکلی طور پر ان کو ہدایت کی طرف لائیں, لیکن تھیوری کے طور پر, نظریے کے طور پر کتابیں ارسال فرمائیں, بکس نازل فرمائیں. کہ کتنی کتابیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اب ہمارے سامنے ہم سنتے ہیں, زبور ہے, تورات ہے, انجیل ہے, اور آخری آسمانی کتاب کے جس پر ساری کتابیں اب ختم, صرف قرآن کریم کا دورہ ہے, یہ سب کی ناسخ ہے, اس کا کوئی ناسخ نہیں ہوگا. تو اب یہ آخری کتاب نازل ہوئی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتابیں ہدایات کے لیے, ہدایت دینے کے لیے اس کا نزول فرمایا, اور انبیاء نے اپنی اپنی امتوں کو سمجھایا. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ, یہی انبیاء ہیں کہ جنہوں نے کتاب سکھائی, حکمت سکھائی, اور پھر انہیں پاکیزہ فرما دیا, پاک صاف ستھرا فرما دیا. پھر اس کے بعد نصب دلائل نمبر 3 ہے, یعنی دلائل کو قائم فرمانا. اچھا, ہم دلائل کو قائم فرمانا یعنی ایسے مناظر, ایسے احوال, کہ ایسی کیفیات اللہ رب العالمین عطا فرماتا ہے. مثال کے طور پر اگر کوئی دین سے دور بھی ہوتا ہے نا, تو شب معراج آ جائے, شب برات آ جائے, یہ شب قدر آ جائے, تو بندہ دین سے قریب ہو جاتا ہے کہ کچھ نہ کچھ کر لو. اچھا, کوئی دین سے دور بھی ہو, ماہ رمضان آ جائے, تو پھر کیا ہوتا ہے, دین سے قریب ہو جاتا ہے. تو یہ دلائل اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائے تاکہ ہم اس کی ہدایت کی طرف آ جائیں. اور آخری چیز اس میں جو ہدایت کے لیے ہے وہ منامات صادقہ, یعنی سچے خواب. جب بندہ کسی اور راستے کی جانب گامزن ہوتا ہے لیکن اللہ رب العالمین نہیں چاہتا, اس کی رضا نہیں ہوتی, تو خواب میں اسے متنبہ کیا جاتا ہے کہ یہ راستہ بھائی نہیں ہے, تمہارا نہیں ہے, تمہارا راستہ دوسرا ہے جو سیدھا جنت کی طرف آتا ہے. تو یہ تو خارجی اسباب ہیں, جو خارجی نظام ہے جو اللہ رب العالمین نے عطا فرمایا. ایک ہے داخلی, انٹرنلی. اچھا, یہ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ جب عالم ارواح میں تھے, اور وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ, کہ ان کو تمام کو اپنے نفسوں پر گواہ کیا. کس بات کا؟ عالم ارواح میں سب کو جمع فرمائے, الستو بربکم, میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب نے کہا جی جی ہمارا رب ہے. تو یہ انٹرنلی طور پر ہر ایک کو ودیت کیا گیا ہے کہ بھئی تمہارا رب اللہ ہے. صحیح ہے نا؟ اب اس کے بعد
اس کے بعد جب وہ دنیا میں آتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک تو رسولوں کو بھیجا تاکہ اس سے ریممبر کرائیں، اسے یاد کروائیں کہ تو جس مقصد کے لیے آیا ہے تو اللہ کو ماننے کے لیے یہاں پر آیا ہے، تو ہدایت کے راستے پر چلنے کے لیے آیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے عقل سلیم عطا فرمائی، اس سے فطرت سلیمہ عطا فرمائی، الا من اتى اللہ بقلب سلیم۔ اچھا پھر قلب منیب عطا فرمایا، قلب منیب کا ذکر بھی اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا، اسے شعور عطا فرمایا۔ یہ تمام چیزیں وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، اسے عزت تکریم عطا فرمائی۔ یہ تمام داخلی وہ امور ہیں جو اللہ رب العالمین نے انسان کو عطا فرمائے کہ انسان کو کوئی اور ماحول نہ بھی ملے، پھر بھی کوئی اور ماحول نہ بھی ملے تو اس سے اس بات کی ہدایت ہوتی ہے کہ رب تعالی ہمارا رب ہے اور ہمیں اس کا حکم ماننا ہے۔ عقیدہ توحید اور یہ انٹرنل ٹرانسپیرنسی کے لیے بنیاد ہے، کیونکہ ظاہر ہے انٹرنل بندہ ٹرانسپیرنٹ ہو تو یہ بہت، میں سمجھتا ہوں ایکسٹرنل تو ہر ایک ٹرانسپیرنٹ بن کے دکھاتا ہے، اپنی ٹرانسپیرنسی لوگوں کے سامنے آیا کرتا ہے، لیکن انٹرنل ٹرانسپیرنسی جو آپ کی اندرونی جو شفافیت ہے وہ بڑا میٹر کرتی ہے۔ مفتی حسن نوید نیازی صاحب قبلہ، قرآن مجید فرقان حمید آپ نے ارشاد فرمایا، حضرت نے برسبیل تذکرہ یہ بات ہوئی تھی کہ قرآن از خود ہدایت، تو منبع ہدایت کہتے ہیں نا قرآن کو، اس کے حوالے سے کچھ ارشاد فرمائیں۔ دیکھیں قرآن تو واقعی منبع ہدایت ہے، ایسا ہدایت کا سرچشمہ ہے کہ قرآن کے ناموں میں سے ایک نام ہی یہ پڑ گیا ہے کتاب ہدایت۔ جب بھی قرآن کا ذکر ہوتا ہے تو ساتھ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ کتاب ہدایت ہے، اور واقعی قرآن خود بھی اس بات کو جا بجا بیان فرماتا ہے۔ کہیں فرمایا ہدی للناس، یہ لوگوں کے لیے ہدایت ہے، کہیں فرمایا یہ ہدی للمتقین، یہ متقی پرہیزگار لوگوں کے لیے ہدایت ہے۔ قرآن کا ہدایت ہونا تو خود قرآن سے بھی ثابت ہے، اللہ نے خود اس کو ہدایت قرار دیا ہے۔ لیکن سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھئی ایک جگہ کہا جا رہا ہے لوگوں کے لیے ہدایت ہے، دوسری جگہ کہا جا رہا ہے متقی لوگوں کے لیے ہدایت ہے، یعنی صرف متقین کے لیے ہدایت ہے، یہ سب لوگوں کے لیے ہدایت ہے؟ دیکھیں قرآن ہدایت تو سب لوگوں کے لیے ہے، لیکن چونکہ اس سے فائدہ اٹھاتے متقی اور پرہیزگار ہیں، تو اس لیے یہ ایک جگہ جہاں یہ فرمایا کہ ہدی للناس لوگوں کے لیے ہدایت ہے، مطلب سب کو ہدایت فراہم کر رہا ہے، اور جہاں یہ فرمایا ہدی للمتقین تو وہاں مطلب یہ ہے کہ فائدہ چونکہ یہ اٹھاتے ہیں، تو اس لیے ان کو اسپیسیفائی کر کے ان کو نومینیٹ کیا ہے، نامزد کیا ہے ہدی للمتقین، کے متقی لوگوں کے لیے ہدایت ہے۔ اور دوسری بات، ایک ہدایت کے بھی درجات ہیں نا، تو ہدایت کا جو کامل ترین درجہ ہے وہ کامل ترین درجہ چونکہ متقی اور پرہیزگار، کیونکہ درجہ بدرجہ بندہ ہدایت حاصل کرتا ہے نا، ہدایت حاصل کر کے آگے درجے چڑھے گا، تو سب لوگوں کے لیے ہدایت ہے، وہ جو درجے حاصل کریں۔ اب جو درجوں میں آ گئے، جو ہدایت کے گھر کے اندر آ گئے، اب آگے درجات میں جا رہے ہیں، تو ظاہری بات ہے کامل ترین ہدایت، اب اگلے درجات والی ہدایت، وہ پہلے والا درجہ حاصل ہوگا تو اگلے درجے کی ہوگی نا، تو کامل درجات کی ہدایت چونکہ متقی اور پرہیزگار لوگوں کے لیے، تو اس لیے وہاں یہ فرمایا ہدی للمتقین، کامل ہدایت تمام درجات کی آخری درجے والی ہدایت وہ متقی کے لیے ہے، وہ پرہیزگار لوگوں کے لیے ہے، متقین کے لیے، اس لیے ان کو خاص کیا جا رہا ہے۔ باقی قرآن ہدایت سب کے لیے ہے، ان ھذا القرآن یہدی للتی ہے اقوم، بے شک یہ قرآن سیدھے راستے کی ہدایت کرتا ہے، یہ قرآن ہدایت دیتا ہے۔ اور اجناس ہدایت کی طرف ابھی مفتی صاحب نے اشارہ کیا، افادۃ القوا، نصب الدلائل، انزال الکتب، ارسال الرسل، کتابیں نازل کرنا، رسول بھیجنا، قوتیں عطا فرمانا، انسان کو دماغ عطا فرمانا، پھر دلائل جگہ جگہ قائم کرنا کہ جن دلائل کے ذریعے آدمی فرق کرے حق اور باطل کے مابین، یہ وہ تمام ریسورسز جو انسان کو ہدایت یہ اجناس ہدایت ہیں، یہ اللہ نے ہی عطا فرمائے ہیں، اور ہر عالم کی ہر شے میں رہنمائی موجود ہے۔ وہ عربی شاعر کا شعر ہے، فی کل شیء لہ آیہ تدل علی انہ الواحد، ہر شے میں کوئی نہ کوئی نشانی موجود ہے جو اس کی رہنمائی کر رہی ہے، جو ہدایت دے رہی ہے اس بات کی کہ وہ ایک ہی ہے جس نے یہ سب کچھ بنایا ہے، وہ کریٹر ہے، وہ صانع عالم ہے، وہ خالق ہے، وہ رازق ہے، وہ مالک ہے، اللہ وہ ایک ذات ہے، ہر چیز رہنمائی کرے۔ تو جو اجناس ہدایت ہیں یہ ساری کی ساری قرآن مجید فرقان حمید میں ان کا بیان بھی موجود ہے، یعنی لنک اس کو میں یہاں سے یہ دے رہا ہوں، لنک اپ یہ ہے کہ یہ جو اجناس ہدایت الگ الگ جو بیان کی جاتی ہیں، ان ساری اجناس ہدایت کا بیان بھی قرآن میں موجود ہے، تبیانا لکل شیء،
कुरान जो है वो हर शय का बयान है, हर शय को वाज़े करने वाला है। तो चूंकि तमाम अजनासे हिदायत का बयान भी इसमें मौजूद है और हमें पता भी इसी से ही चला, कुरान के जरिए ही ये अजनासे हिदायत अखज़ की गई हैं। तो यानी कुरान हिदायत है, हर सतह पर हिदायत है और अदना से लेके आला दर्जे तक तमाम दराजाते हिदायत को, तमाम अजनासे हिदायत को जामे है, घेरे हुए, अपने दायरे में लिया हुआ है। वाह, वैसे एक जुमला में सलमान भी कहूँगा कि इस इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने तख्लीक इस तरह फरमाया और उसमें तमाम असबाब हिदायत जो रखे हैं इस तरीके से रखे हैं कि कुरान से मुकम्मल तौर पर हम आहंग होने में उसे कोई मुश्किल दरपेश ना, वो आसानी के साथ हो जाए। आसानी के साथ फितरतुल्लाहि लती फतरनास अलैहा, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को फितरत पर पैदा फरमाया और कुरान को उससे करीब कर दिया। बहुत अच्छी बात, जबरदस्त। डॉक्टर साहब क़िबला, ये सारी बातें हिदायत की आपने, दर्जा बंदी भी फरमाई, उसको हम सेगमेंटाइज कर दें पोर्शंस को या कैटेगराइज कर दें तो भी हर पोर्शन में हिदायत के लिए आउटसोर्स मौजूद है और हमारी अपनी पर्सनल बिलोंगिंग्स में, इन सराउंडिंग्स में चार जहाँ गौर करेंगे हर एक बॉर्डर हमें हिदायत की तरफ ही उसी दायरे में लेकर आता है। कौन सी बातें फिर वो हैं जो हिदायत में रुकावट का बाइस बनती हैं इंसानों के लिए? किबला, मैं इसी तसलसल को आगे बढ़ाना चाहूँगा जी कि देखिए रमज़ान का महीना है, रमज़ान और कुरान इनमें बहुत सारी चीज़ें मुश्तरक हैं। यानी रमज़ान के रोज़े का मकसद भी ये है कि इंसान मुत्तकी हो जाए और फिर मुत्तकीन को मेरा रब हिदायत अता फरमाता है और कुरान को किताब हिदायत उसने बनाया है। फिर रमज़ान और कुरान में शफात को भी मुश्तरक रखा है कि रोज़ा जो है वो भी इंसान के लिए क़यामत वाले दिन शिफात करेगा और कुरान की तिलावत जो है वो भी शिफात करेगी और इन दोनों चीज़ों से इंसान अपने रब के करीब भी होता है, कुर्ब इलाही भी मुयस्सर आता है, तज़किया नफ्स भी होता है। तो जब तक तज़किया नफ्स नहीं होगा, आपका बातिन पाक नहीं होगा, तो उस वक्त तक हिदायत के रास्ते पे चलना ये आसान नहीं है। वअन्ना हाज़ा सिराती मुस्तकीमन फत्तबिऊहु, इरशाद फरमाया ये मेरा रास्ता है और सीधा रास्ता है और अल्लाह ही का रास्ता सीधा है। अब तुमने इसकी इत्तिबा करनी है। अब इत्तिबा कैसे करनी है? कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी, यहाँ मेरा रब कहता है ये सीधा रास्ता है और तुमने इसकी इत्तिबा करनी है। और इस आयत मुबारका में इरशाद फरमाया अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो तो रसूल अकरम ने फरमाया मेरी इत्तिबा करो। अब इसकी तत्बीक हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास यूं फरमाते हैं कि यहाँ ये जो सिरात मुस्तकीम फरमाया गया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं ये मेरा रास्ता है, तो मेरे रास्ते से मुराद ही मोहम्मद रसूलुल्लाह की जाते गिरामी है। हब्लुल्लाह से मुराद ही मोहम्मद रसूलुल्लाह है। अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो। भाई अल्लाह की रस्सी से क्या मुराद है? मेरा रब तो नजर नहीं आता, वो हिस्सी तौर पे आप कैसे उन चीजों को देख सकते हैं? तो इरशाद फरमाया हब्लुल्लाह से मुराद मोहम्मद रसूलुल्लाह है, सिरात मुस्तकीम से मुराद भी मोहम्मद रसूलुल्लाह है। जब तक इनकी इत्तिबा नहीं करोगे मेरा रब हिदायत अता नहीं फरमाएगा। अब किन चीजों की वजह से इंसान हिदायत से महरूम हो जाता है? कुरान पाक में वाज़े तौर पे इरशाद फरमाया गया वल्लाहु ला यहदिल कौमज़ ज़ालिमीन वल्लाहु ला यहदिल कौमल काफिरीन वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन। जालिमों को मेरा रब हिदायत नहीं अता फरमाता, काफिरों को मेरा रब हिदायत नहीं अता फरमाता। इसमें मैं ये अर्ज करना चाहूंगा काफिरों से मुराद अकीदे का कुफ्र भी है और कुफराने नेमत भी है। अगर इंसान अल्लाह की नेमतों पे इस हद तक काफिर हो जाए तो मेरा रब उसे भी हिदायत से महरूम कर देता है। जिस तरह हजरत ने इरशाद फरमाया इंसान के नफ्स में है सारी चीजें। और देखिए मज़ाहिर कुदरत में देखिए, मज़ाहिर फितरत में देखिए, मेरे रब ने असबाब किस तरह वाह फरमा दिए हैं। अफला यंजुरून इलल इबिली कैफा खुलिकत व इलस समाई कैफा रुफियत व इलल जिबाल कैफा नुसिबत व इलल अर्द कैफा सुतिहत। जिंदगी के 60 साल गुजर जाते हैं और जानवर मवेशी घर में भी रखे होते हैं, कभी गौर नहीं किया अल्लाह ने इसे कैसे पैदा किया है। पहाड़ों को हर वक्त देखते हैं अल्लाह ने कैसे नस्ब कर दिया है, आसमान को कैसे उठा दिया है। ये इंसान अगर गौर करे फज़क्किर इन्नमा अंत मुज़क्किर, के नसीहत करो, नसीहत हासिल करो, क्योंकि मेरे रब ने तुम्हारे लिए नसीहत को हासिल करना आसान फरमा दिया है। अब जालिम कौन है? इस आयत मुबारका में इरशाद फरमाया जालिमों को हिदायत नहीं देता। अब जालिम कौन है? कुरान पाक में कितनी जगह बयान फरमाया गया जो अल्लाह के अहकाम को नहीं मानता वो जालिम है। मैं आसान करूंगा, नमाज ना पढ़ने वाला जालिम है, रोजा ना रखने वाला जालिम है। अब जालिम से मुराद सिर्फ ये नहीं है कि आप हाथ के साथ किसी पे जुल्म करते हैं। मेरे आका ने तो यहां तक इरशाद फरमा दिया, मेरे आका तो इस शरीयत के बानी भी हैं किबला और सबसे बड़े मुफ्ती हैं, मेरे आका का ही फतवा सबसे बड़ा है। आपने इरशाद फरमाया सच्चे
सच्चा मुसलमान वो होगा, हकीकी मुसलमान वो होगा। बल्कि इस जुमले को यूं करूं, क़यामत वाले दिन उसी मुसलमान की सनद पे मेरे आका दस्तखत फरमाएंगे, और अगर आका ने सनद इस्लाम पे दस्तखत ना फरमाया वो जाली होगी, वो असली नहीं होगी, अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगी। तो उसकी सनद पे आका दस्तखत करेंगे जिसके हाथ से, जिसकी जुबान से दूसरे लोग महफूज रहेंगे। अगर महफूज नहीं है तो वो जालिम है, वो मुस्लिम नहीं हो सकता। तो जालिम को रब हिदायत नहीं देता, काफिर को नहीं देता, फासिक को नहीं देता। सूरह यूसुफ में कहा इन्नल्लाह ला यहदी कैदल खाइनीन, जो खाइन है, बददियानत है, उसे हिदायत नहीं देता, झूठे को हिदायत नहीं देता। मुसरिफुन कज़्ज़ाब, ये अल्फाज इस्तेमाल किए गए। और आखिरी सिर्फ आयत मुबारका बात खत्म करता हूँ, या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू, ए ईमान वालो ईमान ले आओ। सलमान भाई समझ नहीं आती, अब काफिर को तो बंदा का ईमान ले आओ, ईमान वालो ईमान ले आओ। अब मैं यहाँ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आप बार बार मुझे कहते रहेंगे डॉक्टर साहब आ जाइए, तो मैं तो फिर अर्ज करूंगा हजरत मैं आ चुका हूँ, मैं तो यहाँ मौजूद हूँ। ईमान वालो ईमान ले आओ, कलमा पढ़ने वालों कलमा पढ़ लो। भाई वो क्यों? इसलिए कि पता ये चला ये हिदायत का प्रोसेस जो है वाहबी भी है, कसबी भी है। क्योंकि जब आप घर में पैदा हो गए ऐसे घर में जहाँ तौहीद आपके लिए आसान है, अब उसका मतलब नहीं आपको निजात की सनद भी मिल गई है। आपने जिंदगी ऐसे गुजारनी है कि लम्हा लम्हा अपने ईमान पे पहरा देना है, ताकि अल्लाह भी राजी हो जाए, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह भी राजी हो जाए। इन्नल्लज़ीना आमनू सुम्मा काफरू सुम्मा आमनू सुम्मा काफरू, इरशाद में कुछ लोग वो ईमान लाते हैं फिर काफिर हो जाते हैं, ईमान लाते हैं फिर काफिर। ये हमें सोचना होगा। हम ये समझते हैं कि ज़ाहिरी अहकाम शरीयत पे हम थोड़ा सा अमल कर लें तो शायद निजात होगी, ऐसा नहीं है। निजात तब होगी जब मरते हुए वक्त नज़र रूह निकलने वाली और सामने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह का दीदार नसीब हो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन इकराम, अज़ान असर का वक्फा अज़ान असर कारी नुमान नईमी साहब बराह रास्त दे रहे हैं। हम नमाज असर अदा करके इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होते हैं। आप कहीं मत जाइए। नाज़रीन, अगर आप ऐसी ही मज़ीद वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारा ARYQTV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाना न भूलिए, ताकि आपसे कोई पसंदीदा प्रोग्राम मिस ना हो जाए।